नाज़रीन, हम सब सूरह रहमान की इफ़ादियत से जो है वाक़िफ़ हैं। सूरह रहमान 27वें सिपारे में है और 55 नंबर की सूरत है। इस वक्त हम ट्रांसफॉर्मेशन वेलनेस क्लिनिक में मौजूद हैं और हमारे साथ डॉक्टर इमरान मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हमें जैसे ही पता चला कि सूरह रहमान पर एक रिसर्च जो है वो आपने की है और पूरी टीम ने जो है वो एक बहुत कामयाब रिसर्च की है, तो हम ये जानना चाहते हैं अपने नाज़रीन के लिए कि सूरह रहमान की जो इफ़ादियत है, वैसे तो हम बतौर मुस्लिम इस चीज़ से वाकिफ़ हैं और हमारा एक यकीन है, एक अकीदा है, लेकिन सूरह रहमान से ना सिर्फ हम बल्कि गैर मुस्लिम भी जो है वो फ़ायदा उठा रहे हैं और उनका इलाज बड़ी कामयाबी से हो रहा है। तो सूरह रहमान को बतौर थेरेपी इलाज के लिए किस तरीके से यूज़ किया जाता है? पहली बात तो बेटा ये समझ लें कि इंसान के वजूद जिस्म, जहन और रूह पर मुश्तमिल होता है और इसका दीन किसी भी दीन से ताल्लुक़ हो या वो खालिक को ना भी मानता हो, वो इस चीज़ को इनकार नहीं कर सकता। WHO कहता है वेल बीइंग ऑफ माइंड, बॉडी एंड सोल। अगर ये तीनों वजूद मेरे एक वजूद का हिस्सा है और मैं अगर बीमार होता हूँ तो इसका मतलब ये है कि मुझे ऐसे इलाज लेना होगा जिससे मेरे ये तीनों वजूद एड्रेस हो सके। साउंड थेरेपी सारी दुनिया के अंदर एंशिएंट टाइम से इस्तेमाल होती चली आ रही है। यानी आवाज़ें, वो कौन सी ऐसी आवाज़ें हैं, किस तरीके से पढ़ी जाती हैं जो कि एक इंसान को इस हीलिंग प्रोसेस में या शिफा याबी के अंदर मुतासिर कर सकती हैं या उसके लिए फ़ायदेमंद हो सकती हैं। रब ताला जो है वो उसके कुछ अल्फाज हैं जो कि उसकी किताबों के अंदर मौजूद हैं, जो हमारे इल्हामी कुतुब हैं, वो सब अल्लाह के अल्फाज हैं। तो अगर एक इंसान के कहे हुए अल्फाज या वो साउंड या वो फ्रीक्वेंसी के साउंड जो जहन को रिलैक्स करते हैं, वो हीलिंग के अंदर इस्तेमाल होते हैं। दुनिया के अंदर आज भी 85% लोग बग़ैर दवाई के सही होते हैं। जब मैं कहता हूँ बग़ैर दवाई के सही होते हैं, इसका मतलब है कि जो एलोपैथिक मेडिसिन हैं, चाहे हम ओरल लें या इंजेक्टेबल लें, ये 15% इंसान को शिफा देते हैं। 85% लोग फिर आखिर कैसे सही होते हैं। और उसमें एक है साउंड थेरेपी। अल्लाह के अल्फाज के अंदर कितनी ताकत होगी, क्योंकि शिफा अल्लाह के हाथ में, चाहे माने या ना माने। जब शिफा अल्लाह ताला के हाथ में है, तो जब शिफा का वो तरीक़ा जो अल्लाह ने बताया हो, यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया हो, जो कि रुक़िया की फॉर्म में हमें मुस्तनिद अहादीस में मिलता है कि आप जो है वो कुरान पाक की मुंतखब आयात को पढ़ते थे और उसके बाद दम करते थे और इंसान सही हो जाता था। तो सूरह रहमान जो है वो एक ऐसी सिलेक्टेड या मुंतखब, वैसे तो पूरा कुरानी शिफा है, मुकम्मल शिफा है और अल्लाह ताला कहता है कि ये तुम्हारे लिए मुकम्मल शिफा है, लेकिन सूरह रहमान के ऊपर बहुत ज़्यादा जो है वो काम हुआ। और ये वो साउंड्स हैं जिसको हम अगर डिफरेंट क़िरत के अंदर, यानी एक तो अल्फाज है और एक अल्फाज की अदायगी का तरीक़ा है, बिल्कुल, तो उसके अंदर जब इसको जो है वो, यानी एक इंसान को एक्सपोज किया गया, एक इंसान को सुनवाया गया, चाहे वो ICU के अंदर हो या अस्पताल के अंदर हो या मुख्तलिफ जगह पर हो, तो ये समझ में आया कि इससे इंसान के अंदर वो जो कैफियत है अंदर की, वो चेंज होती है, उसके सेल्स रिलैक्स्ड होती हैं, इम्यूनिटी उसकी बढ़ती है और इंसान की हीलिंग जो है वो बेहतर हो जाती है। US UK से लोग यहाँ पे आते हैं इलाज कराने के लिए, और हम जदीद तहकीक के बाद और जदीद तरीक़ेकार के अंदर इलाज में हम सूरह रहमान को शामिल करते हैं। कहाँ से आगाज़ हुआ, किस तरह से इस पे तहकीक की गई, वो कौन से ऐसे पीछे अवामिल थे कि जिसके बाद इस तहकीक का आगाज़ हुआ? मेरी 20 साल की ज़िंदगी मगरिब के अंदर गुजरी है और वहाँ पर भी ये होता था कि जी सर्टेन साउंड्स हैं, सर्टेन मंत्राज हैं जिनको बोला जाए, जिनको रिपीट किया जाए, कुछ अस्कार हैं उनको पढ़ा जाए तो इंसान के अंदर एक जो है वो हीलिंग एनर्जी जनरेट होती है और उसकी कैफियत बेहतर होती है और वो शिफायाब होता है। और जब मुझे ये मालूम है कि रब ताला के अल्फाज, जब रब खुद ही कह रहा है मुझको मेरे नामों से पुकारो मैं तुम्हारी सुनता हूँ, तो फिर बहुत सारे लोगों ने इसको सुनना शुरू किया और उसके ऊपर उनका असर आया। सवाल ये था कि हम कैसे लोगों को जो है ये बताएं कि जी ये सूरह रहमान की वजह से आया। तो वो जब ही हो सकता था कि जब हम इसके ऊपर एक कंट्रोल ट्रायल जो है वो स्टडी करें, और मेरी टीम जो है वो आपको बताएगी कि हमने किस तरह इसके जो है वो स्टडी किया और हमने स्ट्रेस रिडक्शन के ऊपर डायबिटिक पेशेंट के ऊपर इस पर काम किया। यानी वो लोग जो कि सिर्फ दवाई ले रहे हैं और वो लोग जो दवाई भी लेते हैं और सूरह रहमान भी सुनते हैं।
تو پھر اسٹڈی سے ہمیں یہ پتہ لگا کہ وہ لوگ جو سورہ رحمان بھی سنتے ہیں اپنے علاج کے ساتھ، ان کی اسٹریس ریڈکشن جو ہے وہ سگنیفیکنٹلی ہائی ہوئی، یعنی ان کا اسٹریس جو ہے وہ ختم ہوا اور ان کی جو صحت ہے اور طبیعت ہے وہ بہت زیادہ بہتر ہوئی. اور پھر ہم نے ظاہر اس اسٹڈی کو جو ہے وہ پبلش کرایا تاکہ اب لوگ جو اگر یہ کہتے ہیں کہ جی سورہ رحمان کس طرح اثر انداز ہوتی ہے، تو ہم بتا سکتے ہیں کہ اسٹڈی کے تحت بھی آپ اس کو جو ہے وہ چیک کر سکتے ہیں. اور اب بہت ساری اسٹڈیز ہو رہی ہیں، اب بہت ساری اسٹڈیز ہو رہی ہیں جہاں پہ سورہ رحمان کی جو افادیت ہے اس کو جو ہے وہ اسٹڈی کا جو ہے وہ پارٹ بنایا جا رہا ہے. اچھا، جس طریقے سے ہمیں کوئی بھی بیماری ہوتی ہے، ڈفرینٹ بیماریاں ہوتی ہیں اور ڈفرینٹ اس کی میڈیسن ہوتی ہے، ڈفرینٹ طریقہ علاج ہوتا ہے، تو اسی طرح کیا مختلف بیماریوں میں سورہ رحمان کو سنانے کا یا اس کی جو تھیراپی کا طریقہ ہوتا ہے کیا وہ الگ الگ ہوتا ہے؟ دو میجر چیزیں ہوتی ہیں. ہمارا جو برین ہے یہ سارا کمانڈ اینڈ کنٹرول ہے. اس میں دو میجر چیزیں ہوتی ہیں، یا تو کچھ حصے سلو ہو جاتے ہیں جس کو ہمیں تیز کرنا ہے، یا کچھ حصے بہت تیز ہو جاتے ہیں جن کو ہمیں سلو کرنا ہے. اگر کوئی شخص بہت زیادہ اس کا دماغ کی دھڑکن اتنی تیز ہوئی ہے کہ وہ ایگریشن کے اندر اگر آ گیا ہے تو اب ہمیں اس کو سورہ رحمان وہ سنوانی ہے جو کہ قاری باسط کی ہے، یعنی وہ کیا ہے، وہ سلو پچ کے اوپر ہے، وہ وائس ٹون ڈاؤن پچ کے اوپر ہے. یعنی ایک چیز تیز چل رہی ہے اور ہم وہ اس آواز کی قرت کو یا اس لہر کو، اس صوتی انداز کو اس طرح دے رہے ہیں کہ وہ سلو ڈاؤن. کیسے کریں گے؟ یہ تو ہم کلینکل سائیکالوجسٹ اسی لیے بیٹھے نا کہ ہم پہلے ڈیزیز آئیڈینٹیفائی کریں گے نا کہ اس شخص کی برین کی ایکٹیویٹی جو ہے وہ تیز چل رہی ہے یا سلو چل رہی ہے. اچھا، وائس ورسا، اگر مجھے کوئی ایک شخص ہے جس کو مجھے موٹیویٹ کرنا ہے، وہ اس کو ایکسائٹ کرنا ہے، اس کو کھڑا کرنا ہے، اس کو آگے زندگی کے اندر آگے جو ہے وہ چلانا ہے، وہ مایوس ہے یا سردہ ہے، تو اب جب میں اس کو ایکسپوز کروں گا تو میں ہائی پچ ہائی ٹیمپو قرت کے اوپر، جیسے قاری سدیس کی ہے، میں اس پہ سورہ رحمان ان کو جو ہے سنواؤں گا. اللہ کے الفاظ وہی ہیں، قرت جو ہے وہ جو فریکوینسی آف ساؤنڈ ہے وہ بھی بہت زیادہ امپیکٹ جو ہے وہ کرتی ہے. تو یہ دو میجر یوز ہوتے ہیں اس کے اوپر. اور ہیلنگ کے اندر پرٹیکولرلی جو ہے وہ قاری باسط کی جو ساؤنڈ ہے یا جو قرت ہے، جو آواز ہے، وہ زیادہ تر جو ہے وہ استعمال کی جاتی ہے ICUs کے اندر بھی اور دوسری جگہوں کو. وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَانِ. جن مریضوں پر سورہ رحمان جن کو سنائی گئی ان کا کیا ایکسپیرینس تھا اور کیا بہتری ان میں دیکھی گئی؟ کچھ ایسے بھی پیشنٹس ہوتے ہیں جن کے بارے میں ہم نے سنا کہ ان کو ڈاکٹرز نے جواب دے دیا یا ان کا علاج ممکن نہیں تھا، لیکن سورہ رحمان کی برکت سے وہ صحت یاب ہو گئے. سورہ رحمان ان کی جو جسمانی، ذہنی، روحانی کیفیت کو چینج کرے گی، اس میں تو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. میں آپ کو EEG مشین کے اوپر بھی چیک کرا سکتا ہوں کہ جی آپ اس وقت یہ سورہ رحمان سن رہے ہیں اور یہ میں نے EEG مشین لگائی ہوئی اور اس کی یہ ڈیٹیلز آ رہی ہیں، اور اس کے اوپر آپ کو یہ دکھا دے گا کہ جی دیکھیں جب اس کی برین فریکوینسی کتنی ریلیکسیشن کے اوپر آ رہی ہے، اس کے جسم کے اندر ہارمونی ہو رہی ہے. یہ سب اب ڈیجیٹلائز بھی جو ہے وہ چیک کیا جا سکتا ہے کہ یہ کس طرح ایک مریض کو جو کہ پریشان ہے، جس کے اندر کا سسٹم اس کو کوآپریٹ نہیں کر رہا، اگر ہم اس کو سورہ رحمان جو ہے وہ سنواتے ہیں ایون کوما میں بھی، کیونکہ وہ سن تو ضرور رہا ہے نا، سن تو ضرور رہا ہے، تو اس کی یہ جو سارے جو جسم کے اسٹیٹسٹکس ہیں جو کہ آؤٹ ہو رہے ہیں، اس کے اندر سنکرونائزیشن آتی ہے. یہ تو اب EEG مشین سے، EMG مشین سے بہت ایزیلی جو ہے وہ چیک، ایون جو ECG مشین ہے اس سے بھی چیک کیا جا سکتا ہے کہ اب جو ہم نے اس کی دل کی دھڑکن کتنی اسٹیبلائز ہوئی ہے، کیونکہ ہم نے صرف جو ہے سورہ رحمان کو اس کو جو ہے وہ ایکسپوز کیا ہے. وہ کون سی بیماریاں ہیں جن پہ بہت کامیابی سے سورہ رحمان نے جو ہے وہ جو پیشنٹس ہیں وہ صحت یاب ہو گئے؟ دیکھیں ہم کیونکہ سائنٹسٹ ہیں بیٹا اور ہم لوگ سائنٹیفک ایویڈنس کی بات کرتے ہیں، ہم سورہ رحمان کو کمپلیمنٹ تھیراپی یوز کر رہے ہیں. کمپلیمنٹ تھیراپی کا مطلب یہ ہے کہ میرا جسم بیمار ہے، میں جسم کی دوائی لے رہا ہوں، میرا ذہن منتشر ہے تو میں ایک ذہنی جو میرے انتشار ہے، ٹراما ہے، اس پہ میں کام کر رہا ہوں، اور اس پروسیس کو فاسٹ کرنے کے لیے، بہتر کرنے کے لیے، سنکرونائز کرنے کے لیے میں سورہ رحمان کو بھی جو ہے وہ دے رہا ہوں. اسی طرح جیسے رب تعالیٰ جو ہے وہ کیا فرماتا ہے کہ پہلے تم دوا کرو گے، پھر تم دعا کرو گے اور شفا میں ہی دوں گا. ان تمام چیزوں پر یقین کی کیا اہمیت؟ دا ہیلنگ از آل بلیف. ساری بات یہ ہے کہ یہ سارا ہے یہ بلیف ہے کہ اگر میرا یقین ہوگا تو اس سے فاسٹ ہو جائے گا. میرا پوائنٹ یہ ہے کہ اگر ایک شخص ایک باغ میں جاتا ہے، وہاں پہ ایک بے خوبصورت پھول لگے ہوئے ہیں اور اس پھولوں کی خوشبو آ رہی ہے، رنگ برنگے پھول ہیں، سامنے پانی کا جھرنا بہ رہا ہے، گھاس کے اوپر یہ بیٹھا ہے، وہ یقین کرے باغ پہ یا نہ کرے، کیا وہ متاثر ہوگا یا نہیں ہوگا؟ بالکل متاثر ہوگا. یہ رب کا جو ہے خوبصورتی، یہ رب کا حسن، اگر وہ اس کے اوپر یقین کر لے تو پھر آپ سوچیں کہ پھر اس کی کیفیت کتنی تیز ہو جائے گی، رائٹ؟ تو بلیف جو ہے وہ یقین ہے. اور وہ لوگ خاص طور سے جو بھی آپ نے یہ بات کہی تھی ٹرمینل النس والی، وہ لوگ جو یہ ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں نا کہ ہمیں جینا ہے، تو پوری
जेनेटिक्स, पूरी जीनियात, पूरा सिस्टम ऑपोजिट काम करना शुरू कर देता है। वो अपने आप को रिप्रोग्राम कर लेते हैं, सेल्स रिप्रोग्राम होना शुरू हो जाते हैं। मेरी टीम आपको बताएगी जो हम आगे सेल्स के ऊपर काम कर रहे हैं, कि वो अब डिफरेंट बिहेव करना शुरू कर देते हैं सिर्फ इस बात के ऊपर कि उसका बिलीफ है कि मैं सही हो जाऊँगा और मैं सही होना चाहता हूँ और मैं ज़िंदगी में कुछ करूँगा, और रब ताला जब मुझे ज़िंदा रखना चाहता है तो फिर मैं क्यों मरने की बात करूँ।